سانحہ ماڈل ٹاؤن میں جی آئی ٹی نواز شریف کا بیان کل ریکارڈ کرے گی۔ محکمہ داخلہ پنجاب کی جانب سے جی آئی ٹی کو بیان ریکارڈ کرنے کی باقاعدہ طور پر اجازت دے دی گئی اور اس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا۔ مزید تفصیلات جانیں گے ہمارے نمائندے محمد حسن رضا سے۔ حسن، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، سانحہ ماڈل ٹاؤن کے حوالے سے محکمہ داخلہ پنجاب میں جو جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم تھی ان کو کل جو ہے نواز شریف کا بیان ریکارڈ کرنے سے متعلق جو ہے وہ ان کو اجازت دے دی ہے۔ اب کل جو ہے وہ جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بیان ریکارڈ کرنے کو لگ بھگ چل جائے گی۔ جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم کو پہلے احتساب عدالت کی جانب سے اجازت دی گئی تھی، اس کے بعد ضروری تھا کہ محکمہ داخلہ پنجاب سے اجازت دی جاتی۔ اس کے لیے انہوں نے محکمہ داخلہ پنجاب کو خط لکھا تھا۔ محکمہ داخلہ پنجاب نے اب جو ہے وہ بدھ کے روز صبح 10 بجے جو ہے وہ کولہاپور جیل میں جو ہے وہ نواز شریف کا بیان ریکارڈ کرنے کی اجازت دے دی ہے۔ کوئی 22 سوالات ہیں جو جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم کی جانب سے تیار کیے گئے ہیں جو نواز شریف سے متعلق پوچھے جائیں گے، کیونکہ سانحہ ماڈل ٹاؤن کے حوالے سے سوموار کے روز جو ہے پہلے ان سے تحقیقات کرنی تھی نواز شریف سے، اس سے متعلق جو ہے انہوں نے خط لکھا تھا، لیکن شہباز شریف کا بیان انہیں ریکارڈ کیا گیا، اس وجہ سے نواز شریف کا بیان ریکارڈ کرنے کے لیے نہیں آ سکے تھے۔ ٹھیک ہے، کل صبح 10 بجے جو ہے جی آئی ٹی نواز شریف کا بیان ریکارڈ کرے گی۔ حسن رضا، بہت شکریہ آپ کا۔